ناظرین اب ہم افزامہ روڈ صدیق اینڈ برادرز کی فیکٹری میں تشریف لائے ہیں اور ہم آج صدیق صاحب سے جو اس فیکٹری کے آنر ہیں ان سے پوچھیں گے کہ موجودہ حکومت میں یا سابقہ حکومت میں آپ کو کیا کیا تکالیف تھیں واردہ کے حوالے سے یا مینوفیکچرنگ کے حوالے سے, تو ان سوالات کا یہ جواب اپنی روشنی میں دیں گے. تو یہ بات کرتے ہیں آج صدیق صاحب سے. جی آئی صاحب, السلام علیکم. اسی واشنگ مشین سپیئر پارٹس تقریباً 35 سال تو کام شروع کیتا ہے. اللہ کا شکر ہے بہت اچھا وقت پاس ہو رہا ہے. موجودہ حکومت کے نال اسی روڈ دیکھ کے آپ لے کے آئے ہیں, تو انہوں کی حکومت کے کوئی ایڈا مزہ نہیں آیا. مہنگائی بہت اپ ہو گئی, مال بڑے مہنگے ہو گئے نے, تو جڑے ورکر اگے 5-4 ہزار کا کام کرتے سن وہ ہوں 5-6 ہزار تو 10 ہزار سے بھی چلے گئے ہیں. لیکن انہوں نے گھر دیا پریشانیاں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. مہنگائی زیادہ ہونے کے نال ہر بندے جڑا پریشان ہو گیا. تو ابھی درخواست کریں گے وزیر اعظم صاحب سے, عمران خان صاحب سے, کہ یہ جڑا کام ہے نا ان مہنگائی کو تھوڑا کنٹرول کرو تاکہ عوام خوشحال ہوئے گی تو ساری دنیا خوشحال ہوئے گی. انہوں سے پریشانیاں ٹیکساں دیا, بل بجلی دے, گیس ہر روز تھی ودا دے ہو, یہ جڑا ٹھیک نہیں ہے. جس طرح کہ تھی سال بعد لے دے ہو, سال بعد تھوڑا جہا اتنے تھلے کرتے ہو بجٹ دے وچ, وہ بہت اچھا ہے. لیکن یہ جڑا روز دہاڑی دوسرے دن تھی تیل ودا دیں دے ہو, گیس ودا دیں دے ہو, یہ ٹھیک نہیں ہے. اس واسطے عوام نے 2 روٹیاں کھانیا نے, مزدور آدمی نے, تو وہ ہی مہنگا ہو ہی جاتا ہے. تو ہر بندہ پریشان ہے. ڈاکٹر تو چلو جو دوائیاں نہیں لیا جاندیا, تو ہر بندہ پس کے رہ گیا. سفید پوش جڑا وہ واسطے بہت زیادہ مشکل ہے. لہذا ساری درخواست ہے کہ اس بارے سوچو کہ جڑے ٹیکساں دے بجٹ دے جڑے لوگ آ کے دفتر دے فیکٹریاں دے وچ آ کے پریشان کرتے ہیں, آ کے پیسے لے کے جاندے نے, انہاں دے اتنے کنٹرول کرو. یہ اپنے دفتر دے وچ ہی پہن ہے. پھر بہتر. بہت شکریہ جناب, بہت مہربانی. اللہ حافظ.